السلام علیکم عزیز ناظرین، شارپ انڈیا نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ وائی ایس شرمیلا آج بی بی کے علاوے کا دورہ کیا اور بی بی کے علم کو ڈھٹی پیش کی۔ میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے وائی ایس شرمیلا نے بی بی فاطمہ کی شان میں سراج عقیدت پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ جس طرح سے امام حسین حق کے لیے آواز اٹھاتے تھے، ہم بھی اسی طرح سے تلنگانہ کی عوام کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ پیش ہے ہماری نمائندہ رپورٹر عبدالقیوم کی شارپ انڈیا نیوز سے یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید تازہ و اہم ترین خبروں سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لیں۔ امام حسین حق کے لیے آواز اٹھاتے تھے، ہم بھی تلنگانہ کی عوام کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ ہمیں آپ کی دعا کی ضرورت ہے۔ تھینک یو فار انوائٹنگ اس، اٹس ا پلیزر ٹو بی ہیئر۔ جسٹ ا منٹ ہو گیا، چلو بھائی۔ چپس